بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ہم ٹاور 16 کے گراؤنڈ فلور اپارٹمنٹ نمبر 6. یہ کچن ایریا ہے. یہ ٹی وی لانچ. اور یہ باہر اوپن اسپیس ہے, گارڈن ہے جہاں بچے وغیرہ آرام سے کھیل سکتے ہیں, اور گھر سے والدین جو ہے وہ ان کو دیکھ سکتے ہیں. یہ دیکھیں بچے کھیل بھی رہے ہیں. اور یہ ایک بیڈ روم ہے. یہاں سے بھی وہی ویو ہے, بالکل اوپن ویو, فریش ہوا. یہ کبڈ ہے. یہ واش روم. یہ سیکنڈ بیڈ روم ہے. یہاں سے بھی وہی اوپن ویو اور گارڈن ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اور یہ اس کے ساتھ اٹیچ بات. اور یہ اس کمرے کی کبھی